بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لوگوں کو قرنطینہ میں ڈال دینا، زبردستی لاک ڈاؤن کرنا یا ماسک لگانے پر مجبور کرنا انسان کے بنیادی حقوق اور آزادی کے خلاف ہے۔ کرونا وائرس کو چاہیے کہ وہ خود شرافت میں رہے۔ تو کیسے لگی آپ کو یہ بات، معقول یا نامعقول؟ یہ بات ویسے ہی ہے جیسے لبرل کہتے ہیں کہ عورت کو برقع، نقاب، حجاب، پردہ کرنے، ستر چھپانے والا لباس پہننے کا نہ کہیں۔ عورت کی مرضی ہے کہ وہ جو چاہے وہ پہنے۔ مرد کو چاہیے کہ وہ اپنی نظریں پاک رکھے، کیونکہ من چاہا لباس پہننا عورت کا حق ہے اور آزادی ہے۔ تو جس طرح کرونا ایک وائرس ہے، اسی طرح گندی ذہنیت کے متحمل لوگ بھی وائرس کی طرح ہر معاشرے میں موجود ہیں۔ اس لیے شرعی احکامات شخصی آزادی پر حملہ نہیں، بلکہ عورت کی حفاظت کے لیے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔